Bismillahirrahmanirrahim. Ala inna awliya'i la khawfun alayhim wa la hum yahzanun faqad qala Allahu tabaraka wa ta'ala. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Huzur achu naw Shafiq Ahmed Qadri Rashid Basti andar wapas yeti rozan yeti basan pushtan ye bastin ches yetki. Ye urzu mubarak Lal Baba Sahib Rishi rahmatullahi alayhi wa manam. Yon visal su sabdamut ar ji kala kashat 5 hijrasan. یعنی قریب قریب تر ہت ساڑ تر ہت وری بروہ اونمت دنیا تش یہ کلامات لیچمت خواجہ محمد اعظم دید مری صبح پنس توار توار کہ عزم سند فرمو تم لکھان اس والد صبح گھان کجر تمہن کلام تگان کر پان تمو لو پنہ گھر توارک دان پنہ گھر حال لوکھمت پتہ حد اون تمو گرکیو سہ یور لال بہ صبح نشو دھت تم پن کھمت داناول کمت کھین من ٹھوٹ تو تم گئی زبان کجر دور بیم سے منسلک اخ بون یہ تک ونان کوکر باغ سو اڑ دود اوسمت امس زمینس کام کران ول مزور تمو ون یہ گو گرم یمن دست پاکس اندر اخ لور ہنس اڑ دود سوائے ووک سو ونکس خوبصورت بون موجود یہ ہوں پان تم نظار کر اصل کیا دمبال ہند چونکہ اصل کھا دمبال ونان اصل اگر اس وچو نا دینی اعتبار طریقت اندر اتنا ذکر حدرا ہائے دود رات ہا حدرا حدرا ذکر اندر اخ خاص زٹھ طریقہ شیخ رہنمائی کران یہ مندس اکس دور میں بہوان ذکر حق کر اللہ اکبر سبحان اللہ لا الہ الا اللہ تر پہ چین قدم گاہے بروہ گسان گاہے پت گسان ونکس رائج عرب کے ملک خاص کر ترکی اندر یا ملیشیا اندر یا یہ ات کیا ونان عرب کے کس شام اندر تھی ونکس تھی وچو اگر اس وچو سوشل میڈیا ونکس یہ ذکر حدرا ونان ات مجھے کن سات ڈف تہ بجال اس یہ رائج پتہ گو موشور دمال ہور بن وتن اصلی ذکر حدرا طریقہ من چل ذکر حدرا یہ اس توارکس آمت یہ رب سن یاد مشغول گا میون جسم مبارک اس زمین پر کھود وت پہ اعلان کرنا یت استان عال کے دربارس اندر یو تمہ وقت اعلان ذریعہ ڈول ڈول بجاوان شیش صاحب لال بہ صبح سانہ پاک مجھے گھن جمع پہ لال بہ صبح طریقہ نصیحت کر واضح تبلیغ کر ذکر کر پان تران پان تین قدم مبارک جائے بروہ گھان گائے پات گھر مے ون ذکر حدارا تھی ہوں ونکس ونکس والے ملکن من ذکر حدارا تمہیں ذہن مند پانے کر پہ گو روز سلسلہ چالو تو بنو وت اخ لفظ کشیر دمبال یا دمبل وہ مختلف علاقوں پہ امی کرن ول تیل دہ تر وری بروہ کھس دپان نائنٹیز کھت چھ بہ ونان تھی تمہ وقت بزرگ تم اکس خاص انداز مجھ یہ دمبال کر ذکر حدارا کر ذکر کران کران تم قدم تلان گاہے بروہ گاہے پھ یہ حضور علیہ السلام وقت اندر تم حبشی گائے مسجد نبیس اندر روک تمو ڈیر پہ کور تمو تک پنہ ہتھیار اخ نمائش تم گائے قدم بروہ نا گائے پھ تم سیس ونان محمد النبی صالح محمد النبی صالح صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ ذکر وچ حدے آشا سیدھی کا شان مقدس پہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم تت انداز پہ دائر گھان تھی پہ اخ بزرگ کران تربیت تھی اندر یہ ذکر سپدان دچھن کھوور گھان قدم تہ آج ذکر حدرس پیو پہ بعد آج دمبل ناو مگر آج ترہ وری بعد صبح ترہ پانچ وری بروہ اخ عجیب منظر آج اتنا لکٹ نوجوان تہ وسان تو سہ رود نا سہ مزہ تو سہ نظام کی تس من گئی کمی سو مانان دعا کرو رب تعالیٰ تھی تہد سمن سون سمن قبول بیسن یہ عرصہ پہ رحمت باران جاری رب تعالیٰ تر پنہ دربار رحمت تاکہ سن دجمن باغر یا بہار سن جانور ترسان تریش باپت واریا زمیندار فصل ووت فصل بنا آو ونکس کی پریشانی حال تھی دعا گناہ گار تر دعا لال بہ سن پاس گوس بہار یون عرش اعلیٰ پہ گھس بارش وسے رحمت بارش تاکہ کشیر لگہ شوب رب تعالیٰ لگہ سان گھر تو شوب سان کار السلام علیکم ورحمۃ اللہ